एक तकरीब में शिरकत करने के लिए जा रहे थे, जहां पर पीटीआई के कारकुनान ने शदीद एहतजाज किया। प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा है कि पाकिस्तान का दौरा बहुत कामयाब रहा और मेरी उम्मीद से भी 10 गुना ज़्यादा मोहब्बत पाकिस्तान में मुझे मिली। वक्त वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ सऊदी अरबिया में मौजूद है और उन्होंने सऊदीया के वली अहद से मुलाकात की है। पाकिस्तान को इज्जत दिलवाने वाले सिर्फ 2 ही लोग हैं, जिनमें इमरान खान और मौलाना फजलुर रहमान शामिल हैं। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वॉइस ऑफ नेशन के साथ मैं हूँ आपकी मेज़बान फ़रहीन अमजद। नाजरीन, सबसे पहले आप सबको अपने यूट्यूब चैनल पर खुशामदीद कहती हूँ। पिछले घंटों में डेवलप होने वाली खबरों के हवाले से तफसील से बात करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं पाकिस्तान के साबिक चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा के हवाले से। जी हाँ नाजरीन, जस्टिस काजी फाइज ईसा इन दिनों लंदन में मौजूद है और कल वो लंदन में एक तकरीब में शिरकत के लिए जा रहे थे, जहां पर पीटीआई के रहनुमाओं ने एहतजाज किया है। इस एहतजाज के हवाले से तफसील से इस वीडियो में बात करेंगे और फिर आपको थोड़ी सी वीडियो भी दिखाएंगे। इसके अलावा नाज़रीन बात करेंगे जाकिर नाइक के हवाले से। जी हाँ नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि डॉक्टर जाकिर नाइक इन दिनों पाकिस्तान में मौजूद है। उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा है कि पाकिस्तान में मेरी उम्मीद से भी ज़्यादा मुझे मोहब्बत मिली है। इस हवाले से भी इस रिपोर्ट में तफसील से बात करेंगे। इसके अलावा नाजरीन बात करते हैं वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ के हवाले से। जैसा कि आप जानते हैं कि वज़ीर-ए-आज़म इन दिनों सऊदी अरब में मौजूद है और वहाँ उन्होंने सऊदी वज़ीर अहद से मुलाकात की है। इस मुलाकात में क्या क्या बातें हुई हैं ये भी आपको बताऊंगी। इसके अलावा नाजरीन सुप्रीम कोर्ट के बार इलेक्शंस हुए थे, जैसा कि आपको भी पता है। कल रात इनका नतीजा आया था, जिसमें पीटीआई को जो है शिकस्त हुई है। इस हवाले से भी बात करेंगे। इसके अलावा नाजरीन शेख रशीद का भी एक बयान सामने आया है। जी हाँ नाजरीन, साबिक वज़ीर ख़ारिजा शेख रशीद ने कहा है कि 2 ही लोगों ने मुल्क को कौम की इज्जत बढ़ाई है, जो इमरान खान और मौलाना साहब हैं। इस हवाले से भी तफसील से बात करेंगे। इसके अलावा नाजरीन शेख रशीद ने कहा है कि हुकूमत ने वोट ख़रीद लिए थे, तरमीम के लिए सपोर्ट न करते तो बहुत गंदा मसूदा आता। इस हवाले से भी इस रिपोर्ट में तफसील से बात करेंगे। नाजरीन जैसा कि मैंने आपको बताया था कि जस्टिस काजी फाइज ईसा इन दिनों लंदन में मौजूद है और कल वहां पर वो एक तकरीब में शिरकत करने के लिए जा रहे थे, जहां पर पीटीआई के कारकुनान ने शदीद एहतजाज किया। जी हाँ नाजरीन, इससे पहले भी कुछ वीडियो सामने आई थी एयरपोर्ट की। जी हाँ नाजरीन, वहाँ पर काजी फाइज ईसा को तो हमने नहीं देखा, लेकिन एक लड़का हमने देखा था। कहा जा रहा था कि वो उनका बेटा है, जिससे पीटीआई के कारकुनान ने थोड़ी बदतमीज़ी भी की थी। अब ये कहा जा रहा है कि वो उनका बेटा भी नहीं था। अब पीटीआई वाले एहतजाज करने वहाँ जहाँ तकरीब हो रही थी वहाँ बाहर पहुँचे थे, लेकिन यहाँ पर भी काजी फाइज ईसा जो हैं वो उस एंट्रेंस से आए ही नहीं जहाँ पीटीआई के लोग मौजूद थे। तो इस एहतजाज के हवाले से आपको तफसील से बताती हूँ। सुप्रीम कोर्ट के साबिक चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा लंदन मॉडल टेम्पल से रवाना हो गए, जहाँ पर पीटीआई के कारकुनान की जानिब से उनके खिलाफ एहतजाज किया गया। पीटीआई के कारकुन शाम से लंदन के मॉडल टेम्पल के बाहर एहतजाज कर रहे थे। इस मौके पर मलिका बुखारी, जुल्फी बुखारी, अजहर मशवानी और दीगर ने मुजाहिरीन से खिताब भी किया। वाज़ेह रहे कि सुप्रीम कोर्ट के साबिक चीफ जस्टिस मॉडल टेम्पल में बतौर बेंचर्स शमूलियत की तकरीब में शरीक हुए थे। साबिक चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा को ये एजाज़ हासिल है कि वो पाकिस्तान की पहली शख्सियत हैं जिन्हें मॉडल टेम्पल में बतौर बेंचर मुंतखब किया गया है। साबिक चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा के लिए मॉडल टेम्पल का बेंचर बनना एजाज़ है, जो अदलिया में आला ओहदों पर फाइज शख्सियात को दिया जाता है। साबिक चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा को इस साल मई में तकरीब में शिरकत की दावत दी गई है। उन्होंने इस अजीम कानूनी दरसगाह से कानून की तालीम हासिल की थी और उनके वालिद काजी ईसा भी मॉडल टेम्पल के ग्रेजुएट थे। काजी फाइज ईसा ने मॉडल टेम्पल की इंतज़ामिया को लिखा था कि वो 25 अक्टूबर को अपनी रिटायरमेंट के बाद ही तकरीब में शिरकत कर सकते हैं, जिस पर उनके एजाज़ में तकरीब की तारीख 29 अक्टूबर मुकर्रर की गई थी। इसके अलावा नाज़रीन जैसा कि आप जानते हैं कि
ڈاکٹر ذاکر نائک ان دنوں پاکستان میں موجود ہے اور انہوں نے ایک پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا ہے کہ پاکستان کا دورہ بہت کامیاب رہا اور میری امید سے بھی 10 گنا زیادہ محبت پاکستان میں مجھے ملی۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ ڈاکٹر ذاکر نائک کا کہنا ہے کہ پاکستان کا دورہ بہت کامیاب رہا، میری امید سے 10 گنا زیادہ محبت ملی۔ 30 سال میں کئی ممالک کے سینکڑوں دورے کیے، پاکستان بہت اچھا لگا، سب نے دل کھول کر استقبال کیا۔ راولپنڈی میں مذہبی اسکالر ڈاکٹر ذاکر نائک نے پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ حکومت نے جو انتظامات کیے وہ الگ لیول کے تھے۔ 1991 میں پہلی بار پاکستان آیا تھا، پہلا آفیشیل دورہ ہے، کئی سال کی تمنا پوری ہوئی ہے۔ 30 سال میں کئی ممالک کے سینکڑوں دورے کیے، پاکستان میں بہت اچھا لگا، سب نے دل کھول کر استقبال کیا۔ پاکستان میں ہر فرقے کے لوگوں نے استقبال کیا، پاکستانیوں کی محبت دیکھ کر دل خوش ہو گیا۔ مجھے پاکستان میں رہنے کی عادت ہی ہو گئی تھی، مجھے افسوس ہو رہا ہے کہ یہاں آج میرا آخری دن ہے۔ پاکستان میں امن محسوس ہو رہا تھا، سیکیورٹی انتظامات اور حکومتی تعاون پر شکر گزار ہوں۔ حکمرانوں کو حکمت سے بات کرنی چاہیے۔ میں نے PIA واقعے کی بات کی جس پر پاکستانیوں کا دل دکھا، میں نے ایک شخص کی بات کی تھی، حکمرانوں کی نہیں کی تھی۔ معذرت کرنے سے کوئی آدمی چھوٹا نہیں ہوتا، غلطی حکومت یا پاکستان کی نہیں تھی، صرف ایک شخص کی تھی۔ ٹیکنالوجی حرام نہیں، اس کا غلط استعمال درست نہیں ہے۔ ناظرین، اس وقت وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف سعودی عربیہ میں موجود ہے اور انہوں نے سعودیہ کے ولی عہد سے ملاقات کی ہے۔ اس ملاقات میں کیا کیا باتیں ہوئی، جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ وزیر اعظم شہباز شریف اور سعودی ولی عہد محمد بن سلمان کے درمیان فیوچر انویسٹمنٹ انیشیٹو فورم کے موقع پر دو طرفہ ملاقات ہوئی، جس دوران شہباز شریف نے خادم حرمین شریفین شاہ سلمان بن عبدالعزیز کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا اور صحت و تندرستی کے لیے دعا کی۔ تفصیلات کے مطابق شہباز شریف نے بین الاقوامی مالیاتی اداروں سے متعلق معاملات پر سعودی عرب کی پاکستان کی حمایت پر محمد بن قاسم کا شکریہ ادا کیا، جبکہ وزیر اعظم نے پرتپاک مہمان نوازی پر بھی ولی عہد وزیر اعظم سعودی عرب کا شکریہ ادا کیا۔ شہباز شریف نے کہا کہ سعودی وژن 2030 پاکستان کے کلیدی پالیسی مقصد سے ہم آہنگ ہے۔ شہباز شریف اور محمد بن سلمان نے پاکستان سعودی عرب اقتصادی شراکت داری کا اعادہ کیا، جبکہ تجارت، سرمایہ کاری اور اقتصادی تعاون کے دائرہ کار میں جاری دو طرفہ تعاون مزید بڑھانے پر اتفاق کیا۔ وزیر اعظم نے سعودی وزیر سرمایہ کاری کی قیادت میں اعلیٰ سطح کے سعودی وفد کے حالیہ دورے کا ذکر کیا اور اس دورے کے دوران دستخط کردہ مفاہمت کی یادداشتوں کی بنیاد پر پاک سعودی معاشی شراکت کا احاطہ کیا۔ دونوں رہنماؤں نے خطے میں جاری اسرائیلی جارحیت پر بھی تشویش کا اظہار کیا، جس کے نتیجے میں بے پناہ تباہی ہوئی۔ سعودی عرب اور پاکستان کے درمیان مشترکہ مذہبی اور ثقافتی تعلقات میں جو دہائیوں پر محیط ہے اور وقت کے ساتھ مزید مضبوط ہو رہے ہیں۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف اور سعودی ولی عہد محمد بن سلمان کے درمیان ہونے والی یہ ملاقات اس امر کی عکاسی ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین، جیسا کہ میں نے آپ کو انٹرو میں بھی بتایا تھا کہ مولانا فضل الرحمان نے کہا ہے کہ حکومت نے ووٹ خرید لیے تھے، ترمیم کے لیے سپورٹ نہ کرتے تو بہت گندا مسودہ سامنے آتا۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ جمعیت علماء اسلامی کے سربراہ مولانا فضل الرحمان نے دعویٰ کیا ہے کہ جمعیت علماء اسلامی کے 8 ووٹ تھے، لیکن آئینی ترمیم کے لیے حکومت نے 11 ووٹ خریدے تھے۔ ڈیرہ اسماعیل خان میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ اگر ہم ووٹ نہ کرتے تو بہت گندا ڈرافٹ آتا۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ 1 مہینے کی محنت کے بعد جمعیت نے اپنے اہداف حاصل کر لیے ہیں، PTI نے اپنے حالات کی وجہ سے ووٹ نہیں کیا۔ خیال رہے کہ جمعیت علماء اسلامی کے رہنما کامران مرتضیٰ نے بھی گزشتہ روز جیو نیوز کے پروگرام میں بات چیت کرتے ہوئے کہا تھا کہ ترمیم کو اس لیے ووٹ دیا کیونکہ حکومت کے پاس ووٹ پورے ہو گئے تھے اور بہت سے لوگ حکومت کے ساتھ چلے گئے تھے۔ بانی PTI کی جانب سے 26ویں ترمیم کے حامیوں کو غدار کہنے کے جواب میں کامران مرتضیٰ نے کہا کہ 26ویں ترمیم کے معاملے پر ہم آخر تک PTI کی فرمائش منواتے رہے۔ اس کے علاوہ ناظرین، شیخ رشید کا بھی ایک بیان سامنے آیا ہے جس میں انہوں نے کہا ہے کہ
پاکستان کو عزت دلوانے والے صرف 2 ہی لوگ ہیں، جن میں عمران خان اور مولانا فضل الرحمان شامل ہیں۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ سابق وزیر داخلہ شیخ رشید احمد کا کہنا ہے کہ 26ویں ترمیم حکومت کے گلے پڑے گی اور کسی کو کچھ نہیں ملے گا، اور 27ویں ترمیم پر مولانا فضل الرحمان نے کول دی تو لک پتا جائے گا۔ راولپنڈی میں انسداد دہشت گردی کے باہر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے شیخ رشید نے کہا کہ حکمرانوں کے خواب چکنا چور ہو گئے، لہٰذا مزید ترمیم کے خواب چھوڑ دیں۔ 2 بندوں نے، عمران خان اور مولانا فضل الرحمان نے ہی ملک اور قوم کی عزت بڑھائی ہے۔ انہوں نے کہا کہ پہلی دفعہ تاریخ میں افریدی چیف جسٹس آیا۔ افریدیوں نے پہلے سکھوں، پھر انگریزوں، روس اور امریکہ سمیت 42 ممالک کو شکست دی۔ چیف جسٹس یحییٰ افریدی انصاف کا علم بلند کریں گے۔ شیخ رشید کا کہنا تھا کہ آرمی چیف سے اپیل کرتے ہیں کہ 9 مئی کے بے گناہ گرفتار ریڈی کلفی والے کو معاف کر دے۔ دوسری جانب شیخ رشید نے تمام کیسز میں عدم ثبوت بری کرنے کی درخواستیں دائر کر دی، جس پر عدالت نے درخواستیں سماعت کے لیے منظور کرتے ہوئے تفتیشی افسران کو نوٹس جاری کر دیے، جبکہ آئندہ تاریخ 8 مئی کو سرکاری وکلاء کو بھی نوٹس دلائل طلب کر لیے۔ درخواست میں موقف اپنایا گیا کہ تمام مقدمات جھوٹے سیاسی انتقام میں کوئی ثبوت نہیں۔ ایک شہری بیک وقت 14 مقامات پر کیسے توڑ پھوڑ کر سکتا ہے، لہٰذا بری کیا جائے۔ سپریم کورٹ بار انتخابات، عاصمہ جہانگیر گروپ کو برتری حاصل۔ سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے سالانہ انتخابات کے لیے پولنگ کا عمل مکمل ہو گیا ہے اور ووٹوں کی گنتی کا عمل جاری۔ سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے سالانہ انتخابات کے پولنگ کا عمل مکمل ہو گیا۔ غیر حتمی نتائج کے مطابق انڈیپینڈنٹ گروپ عاصمہ جہانگیر گروپ کو برتری حاصل ہوئی۔ لاہور میں غیر حتمی نتیجے کے مطابق عاصمہ جہانگیر گروپ کے رؤوف عطا نے 558 اور حامد خان گروپ کے منیر کاکڑ نے 484 ووٹ حاصل کیے، اور یوں عاصمہ جہانگیر گروپ کے صدارتی امیدوار رؤوف عطا نے کامیابی حاصل کر لی۔ وائس آف نیشن کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کیجیے اور بیل کے آئیکن پر کلک کیجیے تاکہ آپ ہماری تمام آنے والی ویڈیوز سے باخبر رہ سکیں۔